حب احمد ازل ہی سے سینے میں ہے. حب احمد ازل ہی سے سینے میں ہے, میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے. اور بے سہارا بے سہارا نہ سمجھے زمانہ ہمیں, بے سہارا نہ سمجھے زمانہ ہمیں, ہم غریبوں کا آقا مدینے میں ہے. ہم غریبوں کا آقا مدینے میں ہے. اور میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں, میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں, میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے. اور میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں, میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں, میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے. میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے. میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے. اپنے روزے میں زندہ ہے میرا نبی. اس شعر پر بولنے کی توفیق اللہ ہر کسی کو نہیں دیتے. بولتا وہ ہے جس کے سینے میں ایمان ہو. میں پھر پڑھتا ہوں شعر, پتہ چلے آپ کے چہروں کی مسکراہٹ مجھے دکھائے گی. اپنے روزے میں زندہ ہے میرا نبی, روزہ جنت ہے شک تو نہ کرنا کبھی, مردے جنت میں ہوتے نہیں دوستوں, مردے جنت میں ہوتے نہیں دوستوں. اور وہ جنت کا ٹکڑا مدینے میں ہے, اور وہ جنت کا ٹکڑا مدینے میں ہے. ایک ہے جنت تیری, ایک ہے حجرا تیرا. میں بطور خاص مومنوں کی ماں, میں سب کی نہیں کہہ رہا, مومنوں کی ماں کہہ رہا ہوں. صدیقہ کائنات اما عائشہ صدیقہ کے بیٹوں کے حوالے کر رہا ہوں. دیکھیے گا حضرات, شاعر کہتا ہے کہ ایک ہے جنت تیری, ایک ہے حجرا تیرا, میرے مولا بتا اب میں جاؤں کہاں, میرے مولا بتا اب میں جاؤں کہاں. بھیج دی رب نے جنت اسی حجرے میں, بھیج دی رب نے جنت امی عائشہ کا حجرا مدینے میں ہے. امی عائشہ کا حجرا مدینے میں ہے. اور میں نے مانا کہ جنت بہت ہے ہنسی, میں نے مانا کہ جنت بہت ہے ہنسی, چھوڑ کر میں مدینہ نہ جاؤں کہیں. جو گئے ہیں مدینہ منورہ اس شعر کا لطف حاصل کر سکتے ہیں, جو نہیں گئے میں دعا کرتا ہوں یا اللہ میرے شعر مکمل ہو. جتنا بلند سبحان اللہ کہیں اتنا جلدی مدینے جائیں. کہ میں نے مانا کہ جنت بہت ہے ہنسی, چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں, چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں. کیونکہ جنت میں سب ہے مدینہ نہیں, کیونکہ جنت میں سب ہے مدینہ نہیں, اور جنت مدینے میں موجود ہے, اور جنت مدینے میں موجود ہے. چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں. اگر آپ اس شعر پر بھی خاموش رہیں تو مجھے دکھ ہوگا. کہ چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں, پوری دنیا میں ایسا نظارہ نہیں.